صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ میں شرمے، صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، اور سب نے صفے محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صفے محشر میں للکار دیا ہم کو، اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے، اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے، اور اے دل یہ سلگنا کیا، جلنا ہے تو جل بھی اٹھ، اے دل یہ سلگنا کیا، جلنا ہے تو جل بھی اٹھ، دم گھٹنے لگا ظالم کیا دھونی رمائی ہے، دم گھٹنے لگا ظالم کیا دھونی رمائی ہے، اور اب آپ سنبھالے گے کام اپنے سنبھل جائیں، آقا اب آپ سنبھالیں گے کام اپنے سنبھل جائیں، ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے، ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے، اور مجرم کو نہ شرواؤ احباب کفن ڈھک دو، اے مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو، منہ دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے، منہ دیکھ کہ کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے، اور مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ، مطلع میں شک کیا تھا واللہ رضا واللہ، صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ میں شرمے، صرف ان کی رسائی
ہے۔